अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ताहिर सरोवीर और आप देख रहे हैं मीर टाकीज़। इस व्लॉग में बात करेंगे डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान और पीपल्स पार्टी के कादर खान मंदोखेल के दरमियान जो झगड़ा हुआ है। झगड़ा क्या हुआ है, मैडम ने इस बार भी जो है हमला किया है, असाल्ट किया है और पब्बों पे खड़े होके एक अच्छे भले मर्द को थप्पड़ मारे हैं। पहले जो गुफ्तगू की है वो भी इंतहाई गैर शास्ता गुफ्तगू थी और रिकॉर्ड गवाह है कि इस महीने में, ये जो महीना चल रहा है, इस महीने में ये दूसरी वारदात है। मेरा मतलब है कि दूसरा किस्सा और दूसरा वाक़या है फिरदौस आशिक ऐवान का। इससे पहले आप सबको याद होगा कि एक ख़ातून डिप्टी कमिश्नर को जिस तरह से इन्होंने सरजनश की अपनी तरफ से, हालांकि उनका कसूर नहीं था, अगर कसूर होता भी तो किसी तरीके से किसी जवान ख़ातून को, और वो भी सरकारी मुलाजम। और हमारे यहाँ तो पहले ही पाकिस्तान में औरत जो है उसको बहुत जो है सप्रेस किया हुआ है, उसको दबाया गया है। लेकिन देखिए कि हैरानी की बात ये है कि यहाँ जो कॉन्फ्लिक्ट है, तनाज़ा है, एक औरत ने असाल्ट किया है मर्द पर। फिरदौस आशिक ऐवान की गुफ्तगू खासी डेरोगेटरी होती है और उनका शायद मेरिट यही है जो पिछले 20-25 साल में उनकी सियासी प्रमोशन हुई, उसमें उनका मेरिट यही था कि वो अपने मुखालफ पे किस तरह जो है वो चारों खुर उठा के उस पर हमला आवर होती हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी ने करवाया हो नून लीग के लिए। और अगर जब वो फिरदौस आशिक ऐवान काफ लीग में जलवागर होती थी तो ये हशर वो इमरान खान और दूसरी पार्टियों पीपल्स पार्टी का भी किया करती थी। इन वक़ुआ आप सब ने इस वक्त तक जो है वो देख लिया होगा, सुन लिया होगा कि फिरदौस आशिक ऐवान एक टॉक शो में शरीक थी और वो मैं चाहूँगा कि आप ख़ुद देखिए कि फिरदौस आशिक ऐवान साहब वो किस तरह से हमला आवर हो रही हैं उस शख्स पे। बातें करे इस सब्जी के फ्लोर के ऊपर रूटीन की कार्रवाई चल रहा है, इनको नहीं पता ही चीज, पता ही नहीं इस चीज की, पता ही नहीं इसकी चीज। बात तो होता है, ये कौन बात कर रहा है जो सर से पांव तक करप्शन के मामले में? आप भी मौजूद थे, आप वजीर थी, आप सबके खिलाफ करप्ट थी, आपने बसों में करप्शन नहीं किए। जब आपको वजीर इत्तला से हटा दिया तो आपके खिलाफ वो आप कह रहे हैं, कादर खान आप कह रहे हैं, ये तुम कह रहे हो, तुम बकवास कर रहे हो, झूठ बोल रहा है। मैं डिफर्मेशन में लेकर जाऊंगी। शर्म करो, बकवास कर रहा है, ये कह रही हूँ। सुनिए, क्या बकवास है ये गुफ्तगू हो रही है। मशीर अपना तारफ जो वो करवाती हैं, बिल्कुल गलत कह रही हैं कि अभी भी वजीर इत्तलात हो, मशीर इत्तलात हैं। मुसलसल गलत बकवास कर रहे हैं। ये इसकी औकात क्या है, ये खबीस इंसान, ये भी कह रही हैं। आपने सुना कि फिरदौस आशिक ऐवान ने कादर खान मंदोखेल को ये कहा कि ये बकवास कर रहा है शख्स, ये झूठ बोल रहा है और शर्म करो, बकवास बंद करो। अगर ये खबीस इंसान
خبیث انسان جو ہے، خبیث جو ہے، وہ بہت بڑی گالی ہے، بہت بڑی گالی ہے. اور یہ سب کچھ کرتی رہیں، کہتی رہیں، اور پھر انہوں نے دو دفعہ پبوں پہ پنجوں پہ کھڑے ہو کے مندوخیل پہ حملہ آور ہوئیں. وہ سب کچھ کرنے کے بعد فردوس عاشق اوان نے ایک بیان اپنا جاری کیا ہے، ویڈیو بیان، جس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ میرے والد اور مجھ پر کیچڑ اچھالا اور وقفے میں میرے والد کو گالیاں نکالیں. تو بھئی یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ جب انہوں نے گالیاں نکالی تھیں وہ آف دی کیمرہ آپ کہہ رہی ہیں نکالی ہیں، اور آپ انہیں تھپڑ مار رہی ہیں آن کیمرہ، تو یہ ایک منطق سمجھ نہیں آتی، اور کوئی بھی شاید نہیں مانے گا. پی ٹی آئی کا بھی کوئی ہوش مند بندہ ہوگا تو وہ بھی نہیں مانے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ ایک آف کیمرہ کوئی گالیاں نکال رہا اور آپ آن کیمرہ اس سے جو ہے وہ بدلہ چکا رہے ہوں، ایسا نہیں ہو سکتا. فردوس عاشق اوان کے ماضی پر اگر نگاہ دوڑائیں تو ان کے جو والد صاحب تھے وہ 85 اور 88 کے جو سیاست تھی، جو سیاسی میدان جنرل ضیاء الحق نے لگایا تھا، اس کی ہی پیداوار تھے، اور وہ بھی کوئی اس طرح نظریاتی آدمی نہیں تھے. ان کے بعد ان کی لیگسی کو لے کے فردوس عاشق اوان چلی، اور وہ آپ نے پھر آپ نے دیکھا کہ کاف لیگ، اس کاف لیگ جس کے سرپرست جو ہے مشرف تھے، جنرل مشرف تھے، اس کے بعد پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تو یہ پیپلز پارٹی میں چلے گئیں. جب پیپلز پارٹی گئی تو پھر انہوں نے کوشش کی خواجہ آصف کے ذریعے میاں نواز شریف صاحب سے ملنے کی. میاں نواز شریف کو انہوں نے اپنے جو مشیر تھے ان سے جب بات کی تو میاں نواز شریف کو اس قدر نیگیٹو فیڈ بیک ملا کہ جناب میاں صاحب کی کرنا گئے ہو، کنوں لائے لگے ہو. تو میاں صاحب نے پھر ان کو ڈسٹنس پہ رکھا، بلکہ ملے ہی نہیں میاں نواز شریف صاحب. تب یہ جا کے فردوس عاشق اوان جو ہے عمر ڈار اور عثمان ڈار کے ترلے منت سماجت کرنے کے بعد یہ پی ٹی آئی میں انہوں نے راستہ نکالا. پھر لوگوں نے دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی کے جو ان کے محسن ہیں عثمان ڈار، ان کو انہوں نے آن کیمرہ جھڑکنے کی اور ایڈوائس دینے کی کوشش کی ہے. یعنی یہ محسن کچھ بھی ہیں، یہ صرف سادی وہ نہیں ہے، اپوننٹ کے لیے اور اپنے حریف کے لیے خطرناک نہیں ہے. فردوس عاشق اوان صاحبہ میں اس طرح کے خواص پائے جاتے ہیں کہ ان کے اپنے بھی انسیکیور ہی ان سے رہتے ہیں. لائٹر نوٹ، مجھے فردوس عاشق اوان صاحبہ کے متعلق یہ کہنے دیں، یہ تو پی ٹی آئی کی حکومت ہے نا جی، ہمارے اپنے لوگ ہیں، اس ملک کے لوگوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہے. تھوڑا کہیں انجینئرنگ بھی ہوئی ہے، وہ ریشو بھی ہے، لیکن لوگوں نے کپتان کو اور پی ٹی آئی کو ووٹ بھی دیے ہیں. یہ تو پی ٹی آئی ہے نا جی، پی ٹی آئی کی حکومت میں تو ان کو یہ عہدہ چاہیے ہی. یہ الیکشن تو نہیں جیت سکی، اور انہیں اس لیے یہ مشاورت کے لیے مشیر جو ہے وہ تعینات کیا گیا. اگر پی ٹی آئی کی جگہ اسرائیل کی بھی حکومت ہو تو باجی فردوس عاشق اوان جو ہے اس میں بھی کچھ نہ کچھ ٹانکا جوڑ ہی لے گی.